जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज सबसे पहले बात करेंगे सानहा मस्तूंग के हवाले से। कल ना सिर्फ मस्तूंग पर, ना सिर्फ बलूचिस्तान पर, बल्कि पूरे पाकिस्तान पे एक बार फिर दहशतगर्दी की बहुत बड़ी क़यामत टूट पड़ी। और अब तो पाकिस्तान शायद दहशतगर्दी की ये क़यामतें इतनी देख चुका है कि क़यामत का लफ्ज़ भी छोटा लगता है। लेकिन जो एक दहशतगर्दी की बड़ी लहर का अचानक आगाज हुआ है, बावजूद इसके कि रियासत पाकिस्तान का ये मौक़िफ़ और ये दावा रहा है कि दहशतगर्दी की उसने कमर तोड़ दी है और तकरीबन 99% दहशतगर्दों का मुल्क से सफाया कर दिया जा चुका है, तो फिर क्या वजह है कि इंतखाबात से सिर्फ 11 दिन पहले यके बाती गिरे। पहले पेशावर में हारून बिलौर को शहीद किया गया, फिर बन्नू में अकरम दुर्रानी के काफिले पर हमला किया गया। बहुत जानलेवा हमला था। खुशकिस्मती थी कि अकरम दुर्रानी अपने काफिले में अपनी गाड़ी में मौजूद नहीं थे। और फिर उसके बाद कल मस्तूंग में जो एक खून की होली खेली गई, दाइश ने इसकी जिम्मेदारी कबूल कर ली है और उसके नतीजे में अब तक की जो खबरें आ रही हैं क्वेटा से, उसके मुताबिक 131 से ज्यादा पाकिस्तानी शहीद हैं और 250 से ज्यादा जख्मी हैं। पाकिस्तान में तो खैर मजम्मत की गई है तमाम लीडर्स की तरफ से, पूरी पाकिस्तानी कौम की तरफ से, लेकिन दुनिया भर से इसकी मसम्मत सामने आ रही है और शदीद तशवीश हो रही है कि इंतखाबात से सिर्फ 11 दिन पहले ये जो एक दहशतगर्दी की नई लहर ने जन्म लिया है, इसका मकसद क्या है? क्या यह साजिश है? क्या यह खुद हमारी नाअहली है या इसका मकसद कुछ और है, इसके पीछे कुछ और है? आखिर ऐसा कैसे हो गया कि मस्तूंग में दाइश ने इतनी बड़ी कार्रवाई कर दी? दाइश मजबूत क्यों है मस्तूंग में? उसका गठजोड़ वहां पर किन जमातों के साथ है? सबसे पहले इस सानहे के हवाले से प्रोग्राम में बात करेंगे और मेरे साथ होंगे क्वेटा बलूचिस्तान में आज न्यूज के ब्यूरो चीफ मुजीब अहमद साहब, मेरे साथ इस्लामाबाद से ज्वाइन कर रहे हैं तारिक चौधरी साहब, इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ हैं आज न्यूज़ के, वहां से ज्वाइन कर रही हैं आसमा शिराजी साहिबा, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्जियाकार हैं, आज टीवी पर प्रोग्राम करती हैं फैसला आपका, और अवैस तौहीद साहब भी मुझे ज्वाइन करेंगे, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्जियाकार हैं। मुजीब अहमद साहब, सबसे पहले मैं आपसे पूछूंगी, ये दाइश इतनी मजबूत कैसे हो गई मस्तूंग में, और क्या कोई थ्रेट था, क्या कोई मामलात थे कि इतना बड़ा दहशतगर्दी का हमला? वरीदा, मस्तूंग दहशतगर्दी का मरकज कहा जाए तो गलत ना होगा। 2003 से यहाँ से दहशतगर्दी ने जन्म लिया है। लश्कर जंगवी अगर देखा जाए बलूचिस्तान में तो यहीं से निकली और यहाँ से 2003 में, 4 में और फिर मुतवातर हमले किए जाते रहे। ये दहशतगर्दी के वाकयात अहले तशी पे ज्यादातर हो रहे थे। फिर मस्तूंग का एरिया इससे ज्यादा मुतासर होने लगा, जहाँ लोगों को बसों से उतार के मारा गया, बसों पे खुदकुश हमले किए जाते रहे। और फिर ऐसा वक्त आया 2011-12 में कि इनके खिलाफ कार्रवाइयां की तेज हुई और इनके जो मेन कमांडर थे उस्मान सफुल्लाह कुर्द, वो मारे गए। फिर उसके बाद दूसरे कुछ लोग पकड़े गए और अब हाल ही में छोटा उमर और सलमान बादिनी भी मारे गए। तो जैसे जैसे इनके लोग मारे जाते रहे, इनकी क़यादत का बहरान ज्यादा शिद्दत इख्तियार करता रहा। पहले ये सिर्फ लश्कर जंगवी थी, बाद में इसकी जिम्मेदारियां कबूल करने का सिलसिला लश्कर जंगवी अल आलमी ने शुरू कर दिया और अब ये जाके दाइश से कनेक्ट हो गई है। असल में लीडरशिप का फुकदान है। यहाँ पे मसनरीज तो हैं, कातिल तो इनको मिल जाते हैं, लेकिन जो क़यादत है वो बहरहाल कंट्रोल हो रही है दाइश के जानिब से, पेमेंट भी उनकी तरफ से हो रही है। और बेसिक जो चीज़ है मस्तूंग या इसके गिरदोनवा में अगर आप देखें, कानक, दश्त, काबो और उससे मुल्क जो इलाके हैं, यहाँ पे 1 साल के दौरान 3 बड़े सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन हो चुके हैं और वो लश्कर जंगवी या दाइश के खिलाफ ही हुए हैं और बड़ी कामयाबी भी हुई हैं। लेकिन मसला ये है कि यहाँ पे ग्रास रूट पे ऐसा है कि जैसे नर्सरियां हैं लोगों की जो मुसलसल दहशतगर्द पैदा कर रही हैं। बाहर बैठे लोग सिर्फ माइंड इस्तेमाल कर रहे हैं और यहाँ पे जो लोग हैं वो काम कर रहे हैं। अच्छा मुजीब साहब, मुझे ये बताएं कि मस्तूंग की अपनी आबादी कितनी है? मस्तूंग की आबादी कोई ज्यादा नहीं है। मस्तूंग बेसिकली अगर आप देखें तो 2.5-3 लाख का एक शहर है और इसके गिरदोनवा छोटे छोटे कस्बे हैं, जिसमें कानक भी है, दरिंगड़ भी है, पड़िंगाबाद भी है। तो क्या मसला है? आपने कहा कि 1 साल के दौरान
3 बड़े ऑपरेशन हो चुके हैं यहाँ पे दाइश के खिलाफ, कलदम लश्कर जंगवी के खिलाफ, तो उसके बावजूद क्या वजह है कि अभी भी ये सस्टेन कर रहे हैं, सरवाइव कर रहे हैं और इतनी कुव्वत रखते हैं रियासत पाकिस्तान के खिलाफ कि इतना बड़ा दहशतगर्दी का हमला कर दें? वजह क्या है? देखें, यहाँ पे जो जड़ें हैं उसकी वो बहुत मजबूत हैं। मजदूम पूरे डिस्ट्रिक्ट में और इससे मुल्क जो कलाब के कुछ इलाके हैं, जो पहाड़ी सिलसिले हैं, वहां पे इनकी जड़ें हैं। यहाँ पे जो ऑपरेशंस किए जाते रहे उसमें कुछ लोग पकड़े गए, कुछ मारे गए, लेकिन ऐसा महसूस होता है कि हर दूसरे घर में कोई ना कोई ऐसा नौजवान मौजूद है जो इससे लिंक है या तो इनका सहूलतकार है, क्योंकि मकामी लोगों की गिरफ्तारी के बगैर इस किस्म की दहशतगर्दी मुमकिन नहीं। कल दरिंगड़ में जो कुछ हुआ, तो मेरी जो लोगों से बात हुई, जो सराज रईसानी के करीबी साथी हैं, उनका ये कहना है कि हम मेहमान थे दरिंगड़ में और वहां पे पूरा इंतखाबी जलसा ऑर्गेनाइज हुआ था, लोग बैठे हुए थे और दरिंगड़ कोई बहुत बड़ी जगह नहीं है, मकामी लोग ही थे और गैर मकामी वहां पे घुस भी नहीं सकता इतने से पंडाल के अंदर, और बिल्कुल करीब जाके वो बैठे हुए थे और उन्हीं में से एक फट गया। जाहिर है अब जो मकामी लोग हैं उनकी तो तलाशी भी नहीं ली जा सकती, इसलिए कि जो उस एरिया में लोग एक दूसरे को जानते हैं। वो मसला यहाँ पे बुनियादी है कि जो लोग यहाँ पे रह रहे हैं, लोग मकामी लोग हैं, वो शायद फोर्सेस के साथ ताउन भी नहीं कर रहे। अगर वो पूरी तरह ताउन कर रहे हो तो ये जो अंदर छुपे हुए लोग हैं इनको पकड़ना इतना मुश्किल नहीं होगा। ये भी एक बहुत बड़ी वजह हो सकती है। मुजीब साहब, आपसे मैं मजीद बात भी करूंगी। मुजीब साहब बता रहे हैं कि एक वजह ये भी हो सकती है कि जो मकामी लोग हैं मस्तूम के, वो सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ ताउन नहीं कर रहे। आसमा शराजी साहिबा, आपसे मैं जानना चाहूंगी, ये सिर्फ 11-12 दिन पहले इंतखाबात से जो दहशतगर्दी की इतनी बड़ी लहर और यके बाद दीगरे, ये आप क्या समझती हैं, कोई साजिश है, हमारी अपनी नाअहली है या कुछ और है? गरीदा अबैदुल्ला अलीम साहब का एक शेर है कि कोई और तो नहीं है पसे खंजर आजमाई, हम ही कत्ल हो रहे हैं, हम ही कत्ल कर रहे हैं। ये किसी और की साजिश नहीं है, ये हमारी अपनी साजिशें हमारे ही खिलाफ हमेशा होती हैं। किसी और ने अगर दहशतगर्द भेजे हैं तो हमारी साजिश है कि हमने उनको नहीं पकड़ा, हमारी साजिश है कि हम उनको ढूंढ नहीं सके, हमारी साजिश है हम उनको ट्रेस आउट नहीं कर सके, हमारी साजिश है कि वो गली मोहल्लों में निकल गए, हमारी साजिश है कि वो जलसे में पहुंच गए, हमारी साजिश है कि उन्होंने एक उम्मीदवार को कत्ल कर दिया। और ये एक उम्मीदवार का कत्ल नहीं है, ये पूरे इलेक्शन प्रोसेस का कत्ल है। कौन निकलेगा आप गली मोहल्ले कूचे के अंदर अपनी कैंपेन लेके, और ये सबोताज इस पूरी इलेक्शन कैंपेन को और इंतखाबात की जो सारी कोशिश है उसको सबोताज करने की कोशिश है। जो भी इसके अंदर हाथ हैं मुलव्विस, उनको सामने आना चाहिए। और उससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो हमारे सिक्योरिटी के इदारे हैं, जो हमारी फोर्सेस हैं, जो हमारी पुलिस है, जो हमारी इंतज़ामिया है, जो हमारी हुकूमत है, जो हमारी निगरान हुकूमत है, जो पता नहीं निगरानी कर भी रही है कि नहीं, उन सबको जो है वो मिल के हाथ मिला के इस हुकूमत, इस इलेक्शन को, इस कैंपेन को, पाकिस्तान के शहरियों को, पाकिस्तान की रियासत को महफूज बनाना है। तभी जाके हम लोगों को ये कहेंगे कि हमने वाकई अमन हम ले आए हैं, हमारे लोग जिंदा हैं, हमारे लोग इस प्रोसेस के अंदर हिस्सा ले रहे हैं। बिल्कुल ठीक। अवैस तौहीद साहब, यही सवाल मैं आपके पास लेके आऊंगी। आसमा ने बड़ी खूबसूरती से, बड़ी गहरी, बड़ी अच्छी बात की है। आप क्या समझते हैं कि ये साजिश है, ये हमारी अपनी नाअहली है? क्योंकि नून लीग, शहबाज शरीफ साहब ने आज कह दिया कि भारत का हाथ इसमें मुलव्विस हो सकता है। इमरान खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उन्होंने ट्वीट कर दिया कि जब भी नवाज शरीफ पे कोई मुसीबत आती है तो इस तरह के दहशतगर्दी के हमले शुरू हो जाते हैं, और जो एक कैंपेन इस बारे में जो बात की जाती है, आप क्या कहेंगे अवैस तौहीद साहब? ये बताइए कि सारी इंतखाबी जो हमारी जमातें हैं उनके मंशूर में इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी के खिलाफ जो कोई पॉलिसी है वो मंशूर के अंदर शामिल है? क्या उनकी तरजीहात में शामिल है कि इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी को ख़त्म करेंगे? अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जिन्होंने लिबरल प्रोग्रेसिव पाकिस्तान का एक खाका दिया है। बात यह है कि हमारी रियासत की जो एग्जिस्टेंस है उसको खतरा किससे है? इंतहा पसंद सोच से है, अस्करियत पसंद से सोच से है, ये जो मोहल्ला गली के अंदर फतवे दे के लोगों को कत्ल करने का ये है, या फिर करप्शन है, या फिर गवर्नेंस का इशू है? ये हमें सोचना चाहिए हमारे रियासत को। हम ये समझते हैं कि ये एक बहुत तवील मुद्दत जो है जंग है और तवील मुद्दत पॉलिसियां इसके लिए चाहिए। बलूचिस्तान के अंदर कौन सिक्योरिटी को देखता है? ये हर दफा जब भी बात करते हैं वो कहीं ना कहीं आ जाती है कि क्या है, क्या गलती है, क्या नहीं है।
بھائی فیسیلیٹیٹرز ہیں, یہ مستونگ ہی ہے جس کے اندر یہاں پہ شفیق مینگل نوٹوریس ملٹنٹ کمانڈر جو ہے وہ آپریٹ کرتا تھا. یہ وہی مستونگ ہے جہاں پہ چائنیز کپل کو نہیں بچا سکے ہمارے سیکورٹی فورسز نے, بڑا آپریشن کیا تھا اور اس کے اندر لشکر جنگی کا جو سندھ اور بلوچستان کا امیر تھا اس کو مارا گیا تھا. دیکھیں بات یہ ہے کہ سیکورٹی فورسز کے آپریشن صرف نہیں ہے, بات صرف وہ کافی نہیں ہے, بات یہ ہے کہ آپ کی پالیسیوں میں, آپ کے ذہنوں میں کیا ہے. ابھی یہ جو اویس توحید صاحب پالیسیوں کی آپ بات کر رہے ہیں نا, اس پہ آج لشکری رئیسانی صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے. میں اس کو کنٹینیو کروں گی, بریک پر جانا ہے, لیکن بریک پہ جانے سے پہلے طارق صاحب سے میں سوال کرنا چاہتی ہوں. طارق صاحب, لشکری رئیسانی صاحب نے مطالبہ کیا ہے کہ جو ٹروتھ کمیشن بنایا جائے, زیاد دور سے لے کے آج تک جو بھی اس ملک میں ہوا ہے حقائق عوام کے سامنے لائے جائیں. ایک تو اس پہ کمنٹ کیجئے گا. دوسرا, یہ دہشت گردی کی لہر ہمیں دو ولنریبل پروونسز خیبر پختونخوا بلوچستان میں نظر آئی ہے. یہ بڑی آپ نے اچھی طرح اشارہ کیا کہ ایک تو دو صوبے نشانہ ہیں, دوسرا دو صوبوں کے علاوہ تقریباً وہی جماعتیں نشانہ ہیں جو کہ 2013 کے انتخابات میں انتخابی کمپین نہیں کر پا رہی تھیں. عوامی نیشنل پارٹی کو نشانہ بنایا گیا تھا, اور عوامی نیشنل پارٹی کو یاد رکھیے گا کہ 2008 سے لے کر 2013 تک, اس وقت ایگزیکٹ فگر نہیں ہے لیکن درجنوں کی تعداد میں ان کے کارکن اور ان کے بہت سے ایم پی ایز مارے گئے تھے مختلف جلسوں میں, مختلف واقعات میں. 2013 میں ہی پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی انتخابی مہم سے روکا گیا تھا, اور جو لیٹر جاری ہوا تھا اس میں یہ کہا گیا تھا کہ یہ لبرل اور سیکولر پارٹیز ہیں اور ہم اس نظام کو, یہ جو پارلیمنٹ نظام ہے اس کو نہیں مانتے, اور جو بھی اس کو فالو کرے گا ہم اس پہ اس کو نہیں کمپین کرنے دیں گے. 5 سال گزرے, 5 سال کے بعد ایک مرتبہ پھر دیکھیے گزشتہ 4 دنوں میں 160 افراد جو ہیں اب تک شہید ہو چکے ہیں انتخابی جلسوں میں. ایک ہارون بلور کے 24 ان کے جلسے میں ہوئے, 5 افراد جو ہیں JUI کے جلسے میں ہلاک ہوئے, شہید ہوئے, اور 131 جو ہیں وہ کل جو بلوچستان عوامی پارٹی نئی جماعت بنی ہے اس کے جلسوں میں ہوئے ہیں. جس کا مطلب ہے کہ 161 افراد جو ہیں ہم اس انتخاب کی نظر کر چکے ہیں. اب یہ کیوں ہے ایسا, اور دونوں جلسے, دونوں صوبے کیوں ہیں, اور یہ جماعتیں کیوں ہیں؟ ایک مرتبہ پھر داعش کے خط, مجھے نہیں پتا جعلی ہیں یا اصلی ہیں, جو ہارون بلور کی کورن میٹنگ پہ جو اٹیک ہوا اس کے بعد بھی ایک خط جاری ہوا, اس میں وہی باتیں دہرائیں گی. انہوں نے کہا کہ ہم اعتراف کرتے ہیں کہ ہم نے یہ حملہ کیا ہے, اور اس کی وجوہات تقریباً وہی ہیں. دیکھیے یہ جو تینوں واقعات ہیں, یہ جو کنونشنل دہشت گردی پاکستان میں ہو رہی ہے اس سے مختلف ہے میری نظر میں. اس کا تعلق براہ راست ہمارے انتخابات سے ہے. پاکستان کے انتخاب کو, پاکستان کے فیوچر کو عدم استحکام کا شکار کرنے والی ہر حرکت جو ہے وہ دشمن کرے گا. طارق صاحب یہیں پر مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینے دیجیے گا کہ کیا انتخابات التباس کا شکار ہو سکتے ہیں؟ پھر کل جو ہمیں پنجاب میں اور لاہور میں خاص طور پہ صورتحال دیکھنے میں آئی, اس حوالے سے بھی بات کریں گے. مستونگ کے حوالے سے مزید جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اب پروگرام میں بات کریں گے کہ سانحہ مستونگ کے حوالے سے کیا انتخابات کے التوا کے لیے اب بھی کوئی بہانہ بنایا جا سکتا ہے, اور بات کریں گے پنجاب کی سیاست کی. نون لیگ کی سیاست کی گرفتاری ہو گئی, ریلی ہو گئی, اب آگے کیا ہوگا؟ کل لاہور میں پنجاب بھر سے کارکن اکٹھے کر کے جیسے تیسے نون لیگ نے ایک اچھا پاور شو تو کر دیا, لیکن اس کے باوجود نواز شریف اور مریم نواز نے گرفتار ہونا تھا سو وہ گرفتار ہوئے, اڈیالہ جیل پہنچا دیے گئے. لیکن ریلی سے ایک فائدہ نون لیگ کو سیاسی طور پہ انتخابات کے اتنے قریب یہ ہوا کہ اس کا کارکن کافی چارجڈ ہو گیا ہے, کافی پرجوش ہو گیا ہے, اور وہ اپنا سارا غصہ یا اپنا سارا جوش اب 25 جولائی کو دکھانے کے لیے تیار ہے. کل جو نون لیگ نے ایک اچھا پاور شو کیا ہے, کیا اس سے عمران خان کے ووٹ بینک پہ ڈینٹ پڑے گا؟ کیونکہ عمران خان کے لیے کے قلعے کو فتح کرنا کچھ دن پہلے تک بڑا آسان نظر آ رہا تھا. اس حوالے سے اپنے پینلسٹ سے تجزیہ لیں گے. میرے ساتھ طارق چودھری صاحب موجود ہیں, راضی صاحبہ موجود ہیں, اویس توحید صاحب موجود ہیں, مجیب احمد صاحب سے بلوچستان کی سچویشن, انتخابات کھٹائی میں پڑ سکتے ہیں کہ نہیں, اس پر بھی بات کریں گے. اویس توحید صاحب پہلے اب اپنا تجزیہ دیجیے گا. کل مجھے پہلے یہ بتائیں کہ کل آپ کی نظر میں پنجاب میں, لاہور میں نون لیگ کا پاور شو کامیاب تھا یا نہیں؟ دیکھیے نون لیگ کا جو بھی شو تھا لاہور کی سڑکوں پر, اس کا امپیکٹ کیا میڈیا سے ریفلیکٹ ہوا
کیا نون لیگ کی لیڈرشپ نے جو ان کے قائد نواز شریف صاحب یا مریم نواز صاحبہ جن کے نام پر ووٹ ہے نون لیگ کا، کیا ان کا بیانی کو تقویت پہنچی؟ میں سمجھتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب گو کے سڑکوں پر کافی گھنٹے رہے، لیکن میرے خیال میں اگر پیپلز پارٹی کے لوگ یہاں پر ہوتے، لیڈران ہوتے، تو کہیں نہ کہیں ایک شو کرنے میں کامیاب ہو جاتے ایئرپورٹ کے قریب. وہ نہیں کر سکے نون لیگ کے، اور دوسرا میڈیا کے اندر بھی ظاہر بات ہے کہ وہ کوریج نہیں حاصل کر سکی جو بھی لاہور کی سڑکوں پر ہوا. اور خاص طور پہ جس طرح بلاکیج وغیرہ وہاں میڈیا پر تو ایک ان اناؤنسڈ سینسرشپ چل رہی ہے نا، وہ آپ بھی جانتے ہیں، وہ سب جانتے ہیں. میں زریدہ دیکھیں، میں جو بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ جو نواز شریف صاحب مریم نواز صاحبہ کا ایک سیاسی مقدمہ ہے، قانونی مقدمہ نہیں لڑ رہے، اسی سیاسی مقدمے کو تقویت ایک تو نگراں سیٹ اپ نے دی. یہ پروفیسر صاحب جو وہاں پہ چیف منسٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ان کی پروفیسری وہ جانتے ہیں، اور کہ بلاکیٹ کر کے جس طریقے سے ظاہری بات ہے کہ تبدیل ہو گیا وقت، سوشل میڈیا بہت وائبرنٹ ہے، ایکٹیو ہے، تو وہ ہو گیا. لیکن شہباز شریف صاحب آنے والے دنوں کے اندر میں سمجھتا ہوں اب سیاسی امتحان شروع ہوا ہے، اور امتحان کا کمرے کے اندر اس وقت نواز شریف صاحب کا بیانیہ ہوگا کوشچنئر پہ. کوشچن جو پیپر جب ملے گا جو نون لیگ کے کارکن ہیں، نون لیگ کے جو ووٹرز ہیں، یا پھر شہباز شریف صاحب کا ترقیاتی منصوبوں کا یا ڈلیوری کا بیانیہ ملے گا. یہ تو کل لاہور کی سڑکوں پہ دیکھ لیا، ہم لوگ سارا دن لاہور کی سڑکوں پہ تھے اور صرف ایک نعرہ تھا، ایک ترانہ تھا کہ ووٹ کو عزت دو. کسی نے بھی خدمت کو ووٹ دو کا نعرہ نہیں لگایا. آسما جی، نون لیگ کی ریلی، آسما جی، نون لیگ کی ریلی آپ کے نزدیک کل کامیاب تھی؟ دیکھیے، ایک تو ہم پوری اور کلیئر اس کی پکچر نہیں لے سکے کہ جس طرح سے بلیک آؤٹ ہوا ہے چینلز کے اوپر اور جس طرح سے صحیح معنوں میں اس کی کوریج نہیں ہو سکی، لیکن ہم اس کو ناکام بھی نہیں کہہ سکتے اور کامیاب بھی نہیں کہہ سکتے. کامیاب اس لیے کہ پی ایم ایل این کے جتنے لوگوں کو روکا گیا وہ ایئرپورٹ پہ انہوں نے کوشش بھی نہیں کی کہ وہ ایئرپورٹ تک پہنچے. ان کو جہاں روکا گیا وہ وہیں پہ رک گئے. اور اسی طرح سے آپ دیکھیں، ناکام اس لیے نہیں کہہ سکتے کہ واقعی لوگ جو ہے وہ سڑکوں پہ آئے اور میاں نواز شریف کو وہ دیکھنا چاہتے تھے، لیکن یہ سارے لوگ نواز شریف کے لیے آئے تھے، یہ شہباز شریف صاحب کے لیے نہیں آئے تھے. یہ جو ایکسپیکٹیشن تھی، میرا خیال ہے کہ میاں نواز شریف کو بھی یہ ایکسپیکٹیشن تھی کہ لوگ جو ہیں وہ کم از کم ایئرپورٹ کے قریب تک ضرور آئیں گے. ان کے جو جتنے بھی جاننے والے یا ان کے فالوورز یا ان کے جو رہنما ہیں وہ آئیں گے لے کے، لیکن وہ وہاں تک نہیں پہنچ پائے. ایون دور دور تک کوئی نام و نشان تک ایئرپورٹ کے نہیں تھا. دوسری بات یہ کہ جو ابھی بات ہو رہی تھی میڈیا کی، اور جس طرح سے میڈیا کے اوپر بلیک آؤٹ ہوا ہے، یہ میرے اور آپ اور ہم سب کے لیے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. میں خاص کر کے جو ہماری صحافتی تنظیمیں ہیں، جو ہمارے سینئر صحافی ہیں، کیا وہ اس کے اوپر خاموش رہیں گے کہ جس طرح سے ہمارے لب خاموش کیے جا رہے ہیں؟ میں یہ نہیں کہتی کہ آپ ایک مجرم کو ہمیں دکھانا چاہیے یا گلوریفائی کرنا چاہیے، بالکل بالکل آپ صحیح کہتے ہیں، لیکن کیا پاکستان کی تاریخ میں کبھی کوئی مجرم ٹی وی پہ نہیں آیا؟ کیا آئین توڑنے سے بڑا جرم پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں اور کوئی لکھا گیا ہے؟ کیا پاکستان کے ایک وزیر اعظم اور اس کے بعد ایک وزیر اعلیٰ سابق جو ہے اس کے قتل کے مجرم کو یا ملزم کو ان کے اوپر ایف آئی آر ہیں، ان کو روز ٹی وی پہ نہیں دکھایا جاتا؟ کیا کانسٹیٹیوشن کو توڑنے اور آرٹیکل 6 کی جن کے اوپر سزا ہے اور جن کو کنوکٹ کیا گیا ہے ان کو ٹی وی پہ نہیں پیش کیا جاتا؟ اس وقت پیمرا ایکشن میں کیوں نہیں آتا؟ تو یہ جو سلیکٹیو قسم کی جسٹس ہے اور یہ جو سلیکٹیو قسم کی زبان بندی ہے ہمارے میڈیا کے اوپر لگائی جا رہی ہے، آج جو بھائی اس کو سپورٹ کر رہے ہیں کل وہ پچھتائیں گے. اور میں یہ بتا رہی ہوں آپ کو کہ انفارچونیٹلی مجھے بریک لینی ہے، یہاں پہ کوئی آواز کسی کی بند نہیں کر رہے، لیکن آسما جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. طارق چودھری صاحب، آپ کے پاس ڈیبیٹ لے کے آؤں گی. یہ بریک پہ جانے سے پہلے آسما جی جو میڈیا سینسرشپ کے حوالے سے بات کر رہی تھیں اس پہ ذرا کمنٹ کیجئے گا. اینڈ کل کی نون لیگ کی ریلی آپ کے نزدیک کیسی تھی؟ کامیاب تھی، ناکام تھی، اور دونوں صورتوں میں اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ دیکھیے، میں نے جو ٹی وی اسکرینوں پر دیکھا وہ تو ظاہر ہے بہت فلٹر ہو کے آ رہا تھا اور بہت کم دکھایا گیا جو کچھ لاہور میں ہو رہا تھا. کچھ ہمارے ساتھی جو وہاں موجود تھے ان سے رابطوں کی شکل میں جو سوشل میڈیا کے کلپس میں نے دیکھے سارا دن، میرا یہ خیال ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون جس طرح کا شو کرنا چاہ رہی تھی اس میں کامیاب رہی ہے.
ظاہر ہے پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ کوئی ایئرپورٹ پہ قبضہ کرنے نہیں آ رہی تھی, وہ کوئی نواز شریف صاحب کو حراست سے چھڑانے کے لیے نہیں آ رہی تھی, نہ ان کا مقصد پی ٹی وی پر حملہ کرنا تھا, نہ ان کا مقصد جو تھا پارلیمنٹ کے سامنے ڈی چوک پر قبضہ کرنا تھا, لوگوں کی تلاشیاں لینا تھا, نہ ان کا مقصد جو ہے سپریم کورٹ کے باہر کوئی وہاں کپڑے لٹکانا تھا. وہ اپنے لیڈر کے ساتھ جو کہ ایک جس کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ وہ سودا کر چکا ہے, بارگین کر چکا ہے, این آر او ہو چکا ہے اور وہ وہاں بیٹھے رہیں گے, وہاں سے واپس نہیں آئیں گے, گزشتہ 1 سال میں 6 دفعہ پیشین گوئی کی گئی تھی. الٹیمیٹلی انہوں نے اعلان کیا کہ وہ آئیں گے اور آ کے اپنے آپ کو عدالت کے سامنے, قانون کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کریں گے, پیش کریں گے. تو وہ تو اس کے ساتھ ہزارے یکجہتی کے لیے آئے تھے. میں نے کل بھی کہا تھا, آج پھر عرض کرتا ہوں کہ جو سیاسی تحریکیں ہوتی ہیں وہ میراتھن ریس کی طرح ہوتی ہیں, وہ کوئی T20 میچ نہیں ہوتی کہ صبح شروع ہوا اور شام کو رزلٹ آ گیا. یہ ایک فیز تھا, اگلا فیز جو ہے انتخابات تک ہے, اور انتخابات تک پاکستان مسلم لیگ نون نے اگر اپنے آپ کو موبلائز کیا, اپنے ورکرز کو موبلائز کیا, اپنے ووٹر کو نکالا, اور یہ جو اس وقت سمپتھی کی لہر ہے جو میاں نواز شریف کے بارے میں لوگ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے بہادری کا مظاہرہ کیا, کیونکہ پاکستان میں ایسے لوگ ہیں جو کہ ان پر مقدمات ہیں اور باہر بیٹھے ہوئے پاکستان آنے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو اس کے سامنے جب کمپیئر کرتے ہیں لوگ تو ظاہر ہے میاں صاحب کے بارے میں ان کا خیال ہے کہ انہوں نے ایک بہادری کا مظاہرہ کیا ہے. تو اگر اس چیزوں کو کیش کرایا, ایک سائیکولوجیکل فضا کو کیش کرایا, تو 25 کو اور فیز ہوگا, لیکن اس کے بعد ظاہر ہے ایک بڑی طویل قانونی جنگ لڑنی ہے, ایک بڑی طویل سیاسی جنگ. طارق صاحب, یہ پنجاب کی سیاست پہ مزید بھی بات کریں گے, لیکن میرے ساتھ چونکہ کوئٹہ کے بیورو چیف مجیب احمد صاحب موجود ہیں. مجیب صاحب, آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی غریدہ. مجیب صاحب, آپ سے میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ جو کل مستونگ کا ایک بہت بڑا سانحہ ہوا ہے, اس کے بعد انتخابات کو لے کے بلوچستان میں کیا فضا پائی جاتی ہے, کیا جذبات پائے جاتے ہیں؟ کیونکہ بلوچستان سے پہلے بھی یہ کہا جا چکا ہے اور تحریری طور پہ یہ مطالبہ کیا جا چکا ہے, ریکویسٹ کی جا چکی ہے کہ جی فلڈز آتے ہیں, گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے, بارشیں بہت زیادہ ہوتی ہیں, تو انتخابات کا التوا کر دیا جائے. تو کیا اب کوئی ایسی فضا, کوئی ایسی بات, کوئی ایسی چہمگوئیاں تو بلوچستان میں نہیں ہو رہی کل کے سانحے کے بعد انتخابات کے التوا کی؟ غریدہ, کل کے سانحے, کل رات ہی بلوچستان عوامی پارٹی کے سربراہ جام کمال نے پریس کانفرنس کی اور یہ واضح کر دیا کہ وہ بر وقت الیکشن چاہتے ہیں اور وہ کسی صورت بھی اس کا التوا نہیں چاہتے. اس موقع پر دشمن قوتیں یہ ضرور چاہتی ہیں کہ الیکشن ملتوی ہو جائیں, لیکن ان کا عزم پختہ ہے اور وہ اس کی حمایت نہیں کریں گے کہ الیکشن ملتوی کیا جائے. اس کے علاوہ جو دیگر جماعتیں ہیں, چاہے وہ BNP ہو, پشتونخوا میپ ہو, یا مسلم لیگ نون ہو, یا دیگر جو اور پارٹیاں, نیشنل پارٹی وغیرہ, کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ الیکشن اس موقع پہ ملتوی یا مؤخر کر دیا جائے. لیکن عوام میں جو خوف و ہراس کی فضا ہے اور عدم دلچسپی ہے, وہ کچھ عجیب سا پیغام دے رہی ہے. اس واقعے سے پہلے بھی لوگوں میں عدم دلچسپی تھی اور کیمپین کچھ مخصوص علاقوں تک ہی چل رہی تھی. کوئٹہ شہر تو ایسا مان سا لگ رہا ہے کہ یہاں پہ لوگوں کو شاید دلچسپی ہی نہیں ہے الیکشن میں, اور وہ اس کا اظہار بھی کرتے رہے کہ وہی پرانے چہرے آ جاتے ہیں نام بدل کے, اس لیے کوئی انٹرسٹ اتنا نہیں لے رہے. یہ بہت آپ نے انٹرسٹنگ بات کی ہے, اسی بات کو لے کے آگے بڑھائیں گے, لیکن ایسے کا شارٹ بریک, اور اس کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو ایک ذرا ایکسٹینڈڈ ڈپ کریں گے کہ انتخابات کے التوا کے لیے کیا کوئی بہانہ تو نہیں بن سکتا. اپنے پینلسٹ کے ساتھ اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. طارق چودھری صاحب, آپ ذرا بتائیے گا کہ جو اس وقت صورتحال چل رہی ہے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ انتخابات کے التوا کا کوئی مزید بہانہ بنایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں, نہیں, بہانے کی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ یہ جو حالات ہیں, جس طرح کے دھماکے ہو رہے ہیں, اس سے اس کا مقصد ڈیفینیٹلی یہی ہے کہ سیاسی جماعتوں کو مجبور کیا جائے کہ اپنی وہ کمپین سکیل ڈاؤن کریں, ووٹر کو ڈرایا جائے کہ ووٹر بڑی تعداد میں باہر نہ نکلے, ایک سائیکولوجیکل فضا پیدا کی جائے جس سے انتخابات کا ماحول متاثر ہو. اور شاید یہ بھی جو بیرونی طاقتیں ہیں, قوتیں ہیں یا اندرونی ہیں, جو ان کے ایجنٹ ہوں گے یہاں پر, جو ان کے ہاتھوں استعمال ہوتے ہیں, تو وہ سارے, میں نے پہلے ہی بچ کیا تھا کہ پاکستان جس چیز سے اسٹیبلٹی کی طرف جائے گا, اور ظاہر انتخابات کسی ملک کو, کسی معاشرے کو اسٹیبلٹی کی طرف لے کے جاتے ہیں, ایک کنٹینیوشن کی طرف لے کے جاتے ہیں, پالیسیوں کے تسلسل کی طرف لے کے جاتے ہیں, تو اس کو ظاہر نشانہ بنایا جا رہا ہے. میں نے تو پہلے بھی کہا ہے کہ یہ جو 3 واقعہ ہیں, ان کا تعلق براہ راست انتخابات سے ہے. انتخابات کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, سیاسی جماعتوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, ووٹر کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. تو اس کا مقصد ایک, وہ قوتیں جو پاکستان کو اسٹیبل نہیں دیکھنا چاہتی, وہ ڈیفینیٹلی چاہتی ہیں کہ انتخابات جو ہے اس پر اثر انداز ہوں, وہ ملتوی ہوں کسی بہانے سے. لیکن میرا نہیں خیال کہ جہاں آج 11-12 دن پہلے ہم بیٹھے ہیں, انتخابات تو ملتوی نہیں ہوں گے, اور انتخابات تو کمٹمنٹ ہے قوم کی, لیکن انتخابات کے لیے ٹھیک ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ انتخابات ملتوی نہیں ہوں گے. طارق چودھری صاحب سمجھتے ہیں کہ انتخابات التوا کا شکار نہیں ہوں گے. اویس توحید صاحب,
आप क्या समझते हैं, और अगर इंतखाबात आप भी समझते हैं कि अल्तवा का शिकार नहीं हो सकते इंसानियत की वजह से, तो क्या इंतखाबी मुहिम पे असर पड़ सकता है? बिल्कुल असरअंदाज हो सकते हैं और होंगे। जो इलेक्शनरिंग का, इलेक्शन कैंपेन का जो मेन अहम मकसद होता है वो लोगों की रसाई तक होता है, अपना पैगाम लोगों तक पहुंचाना होता है। अगर इस तरह के दहशतगर्दी के वाकयात हुए, जो एक बदतरीन वाकया जिसमें 130 से ज्यादा शहादतें हुई मजलूम के अंदर, उससे पहले हारून बलूर की शहादत से बाद इकराम दुरानी साहब की बनू के अंदर खुदकुश हमला, ये वही तालिबान हैं, ये वही लोग हैं जो पाकिस्तान के माशरे के अंदर बारूद की बू जो है वो देखना चाहते हैं। ये वही लोग हैं जो पार्लिमानी निज़ाम को, पार्लिमान को, सुप्रीम कोर्ट, अदलिया के निज़ाम को, इस रियासती निज़ाम को कहते रहे हैं। जब आपने देखा कि सवाद के अंदर जब तालिबान का टेक ओवर था और जिस तरह अफगानिस्तान के अंदर है, तो इसका मतलब ये कि आने वाले दिनों के अंदर मुहिम जो है मुतासिर होगी, लेकिन हमें उससे पहले ये कि हमारे रियासती इदारों और सियासी जमातों को एक ये तैयार कर लेना चाहिए कि आने वाले दिनों के अंदर, आने वाले सालों के अंदर, आने वाले वक्तों में कौन सा एग्जिस्टेंस की इस रियासत के लिए बड़ा चैलेंज है। वो है इंतहा पसंद सोच, इंतहा पसंदी और अस्करी पसंदी। इसका खात्मा होगा। अपनी सोल सर्चिंग करें और साथ में जो राइवल एजेंसीज हैं या दुश्मन ममालिक हैं उन पे नजर रखें, लेकिन ये नहीं हो सकता कि सिर्फ आप उन पे कह के बरी जिम्मा हो जाए। ये हमारा मसला है, हम सबका कलेक्टिव जिम्मेदारी है, हमारी सबकी फरीदा कि हम इससे बरी जिम्मा कैसे हो सकते हैं कि हजारा बरादरी के लोग शहीद होते रहें। उसके बाद जो है आप देखिए कि जिस तरह सिक्योरिटी फोर्सेज के लोग शहीद हुए पुलिस अकेडमी के अंदर, जिस तरह वकला जो है बड़ी तादाद के अंदर पूरी सिविल सोसाइटी के अंदर इख्तिलाफ पैदा हुआ बलूचिस्तान के अंदर। अगर इसी तरह दहशतगर्दी के वाक़यात हुए तो हमारी जो मुल्क की कामयाबियां हैं वो कहीं ना कहीं धरी की धरी न रह जाए। ये एक कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हम सबकी कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आसमा साहिबा, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी अब आ रही है। चलें, बहुत शुक्र है कि आपको अब आवाज पहुंच गई है। ये बताएं कि ये जो दहशतगर्दी के यके बाद दीगरे बड़े वाकयात हुए हैं, आप क्या देख रही हैं? इलेक्शन के इनेकाद में कोई इबहाम रह गया है या बिल्कुल वाज़ेह है कि इलेक्शन होने हैं, या इंतखाबी मुहिम पे असर पड़ सकता है, गिवन दैट के पीपल्स पार्टी भी और नून लीग भी लेवल प्लेइंग फील्ड न होने का शिकवा कर रहे हैं? गरीदा, आप इसको थोड़ा सा इलेक्शन के बाद ज़रा सोच लीजिए, ज़रा इमेजिन कीजिए कि ये जो भी एक तरफा जैसे तारिक चौधरी साहब ने कहा कि मखसूस जो सोच रखने वाले लोग हैं उनकी एक पॉलिटिकल एक्टिविटी और उनको कन्फाइन कर दिया गया है, या वो खुल के अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं कर पा रहे, जो 2013 में जिस तरह से उनके साथ हुआ था। अब इलेक्शन हो जाते हैं, इलेक्शन होने के बाद क्या आपका को लगता है कि सियासी जमातें जिनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रहा, जिनको अपनी कैंपेन करने का हक नहीं मिल रहा, और जिनको और भी बहुत सारे शिकवे शिकायत हैं, वो क्या चुप रहेंगे? इस इलेक्शन के नताइज के ऊपर क्या सवाल नहीं उठाएंगे? नून लीग ने तो कह दिया है आज के धांधली हुई तो हम नताइज तस्लीम नहीं करेंगे। ना सिर्फ नताइज बल्कि नवाज शरीफ साहब ने हमारे इंटरव्यू में ये बात कही कि वो एहतजाज का रास्ता इख्तियार करेंगे। तो क्या पाकिस्तान को एक मरतबा फिर एहतजाज देखना पड़ेगा? क्या किस तरह हम आगे बढ़ेंगे, कैसे तरक्की करेंगे? ये पूरी चीज़ें जो कि मद्देनज़र रखने वाली हैं। फिर हम कहते हैं जी वो क्या हाइब्रिड वॉर की तरफ जा रहे हैं? हाइब्रिड वॉर का हम मौका क्यों दें लोगों को? हम क्यों किसी और दुश्मन को पाकिस्तान के अंदर खुल के खेलने की इजाज़त दें कि वो हमारी पॉलिटिकल आज़ादी को, हमारी सियासी आज़ादी को, शख्सी आज़ादी को और आज़ादी इजहार राय को जो है वो कैद कर दे, ताकि पूरी दुनिया में हम मजाक बन जाए, तमाशा बन जाए कि ये वो मुल्क है जिसमें जमहूरियत तो नाम की है लेकिन असल में जमहूरियत नहीं है। बिल्कुल ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया आसमा राजी साहिबा, तारिक चौधरी साहब, अवैस तौहीद साहब और मुजीब भी हमें ज्वाइन कर रहे थे बलूचिस्तान से। ये था आज का प्रोग्राम, देखने का शुक्रिया। आई विल सी यू कमिंग वीक।